अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी, सबसे पहले आपको बताएं जनूबी एशिया के लिए अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लून ने कहा है बानी PTI के तमाम इल्ज़ामात मन घड़त कहानियां झूठ हैं। पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद भी साइफर इल्ज़ामात झूठ करार दे चुके हैं। बानी PTI को हटाने में अमरीकी हुकूमत और या मेरा कोई किरदार नहीं था। This conspiracy theory is a lie. It is a complete falsehood. I have reviewed the press reporting related to this, what's called the cipher in Pakistan, the alleged leaked diplomatic cable from the embassy here. It is not accurate. At no point does it accuse the United States government or me personally of taking steps against Imran Khan. अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लून ने कहा है पाकिस्तान में इलेक्शन के दौरान सियासी पार्टियों और आवाम की जानिब से मनफी और मुस्बत बातें सामने आईं। पाकिस्तान के दोस्त की हैसियत से इलेक्शन की बेज़ाब्तगियों का गौर से जायजा ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आला सतह की कमेटी बनाई है जिसमें पूरे पाकिस्तान से हजारों पिटीशन दायर की जा सकती हैं। हम हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की हौसला अफजाई करेंगे कि शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाया जाए। People of candidates and political parties to render judgments about the election irregularities. We, as a partner of Pakistan, have called for that to be done transparently and fully, and for those found responsible for irregularities to be held accountable. We can see a process whereby that's happening. The Election Commission of Pakistan has formed a high-level committee which is now sifting through thousands of petitions from people across Pakistan who have complained about the very same things that we have noted in our statement. We will be monitoring that process very closely. We will be encouraging the government and the Election Commission to make sure that that is a fully transparent process with the Pakistani public. वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है बानी PTI ने झूठा बयानिया बनाकर कौम को गुमराह करने की कोशिश की। हम पिछले 2 साल से कह रहे थे ये लोग झूठ बोल रहे हैं। बानी PTI ने रियासत के मुफाद की बजाय ज़ाती मुफाद को तरजीह दी। अमरीका के साथ ताल्लुकात ख़राब करने की कोशिश की। झूठ और मुनाफकत की सियासत करने के अलावा उनके पास कुछ नहीं। आज आपकी रुसवाई पूरी दुनिया के लोगों ने देखी। बानी चेयरमैन PTI ने बाकायदा जलसे में एक साइफर लहराया और कहा कि अमरीकी साजिश हुई है उनकी हुकूमत को गिराने की। और हम तो पिछले 2 साल से ये कह रहे थे कि ये झूठ बोल रहे हैं। आपने पूरी कौम से झूठ बोला, पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सतह पे ताल्लुकात को मुतासिर करने की कोशिश की। आपने अपनी सियासत को चमकाने के लिए, आपने वाह करवाने के लिए, अपनी अना की तस्कीन के लिए, अपने सियासी मफादात के लिए कौमी मफाद को दाव पे लगाया। आज पूरी दुनिया के सामने आप रुसवा हुए हैं। कांग्रेस कमेटी की कार्रवाई के दौरान PTI के हामियों के बानी PTI की रिहाई के नारे लगाने वालों को कमेटी रूम से निकाल दिया गया। PTI के हामियों पर आइंदा दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। Pick up your sound, not theirs. कांग्रेसमैन ब्रैड शर्मा ने कहा है डॉक्टर शकील आफरीदी 14 साल से पाकिस्तानी जेल में है। पाकिस्तान का मुतालबा है कि आफिया सिद्दीकी के बदले डॉक्टर आफरीदी को रिहा किया जाएगा। डोनाल्ड लून ने जवाब दिया कि मेरे सामने किसी ने ऐसा मुतालबा नहीं किया। ब्रैड शर्मा ने कहा मेरे सामने और दफ्तर खारजा हुकाम के सामने पाकिस्तानी हुकाम ये कई बार कह चुके हैं। अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लून ने कहा है पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर नजर है। अमरीका ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन मंसूबे को रोकने के लिए काम कर रहा है। उन्होंने कहा हैरत है इस बड़े मंसूबे के लिए रकम कहां से आएगी। मेरा नहीं ख्याल कि बैनुल-अक़वामी इमदाद देने वाले मंसूबे इसमें दिलचस्पी लेंगे। आपको बता रहे हैं डोनाल्ड लून की जानिब से यह बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि उनका नहीं ख्याल कि बैनुल-अक़वामी इमदाद देने वाले इस मंसूबे में दिलचस्पी लेंगे। पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर उनकी गहरी नजर है। अमेरिका पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे को रोकने के लिए काम कर रहा है। हैरत है इस बड़े मंसूबे के लिए रकम कहां से आएगी।
गवादर में सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाई नाकाम बना दी। फायरिंग के तबादले में 8 दहशतगर्द हलाक और 2 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक गवादर में 8 दहशतगर्दों ने पोर्ट अथॉरिटी कॉलोनी में दाखिल होने की कोशिश की, जिसे सिक्योरिटी फोर्सेज के अहलकारों ने कामयाबी से नाकाम बना दिया। फायरिंग के तबादले में तमाम 8 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। ISPR का कहना है कि मारे गए दहशतगर्दों से भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ है। फायरिंग के शदीद तबादले के दौरान 2 बहादुर जवान शहीद हो गए, जिसमें 35 साला DG खान का रिहायशी सिपाही बहार खान और खैरपुर का रिहायशी 28 साला सिपाही इमरान अली ने बहादुरी से लड़ते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस कौम की शाना बशाना बलूचिस्तान के अमन व इस्तेहकाम को सबोताज करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। मुआशी, इक्तसादी और मालियाती महाज पर पाकिस्तान की पहली कामयाबी। वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनकी टीम की मेहनत रंग ले आई। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया। IMF की जानिब से जारी एलामिये में पाकिस्तान के मुआशी इक़दामात की तारीफ की गई। मुआहिदे के तहत पाकिस्तान को 1 अरब 10 करोड़ डॉलर मिलेंगे। पाकिस्तान और IMF का मुआहिदा एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मशरूत है। इसी हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड की जायजा मिशन के दरमियान इक्तिसादी जायजा मुज़ाकरात कामयाबी के साथ मुकम्मल। आखिरी जायजा मुज़ाकरात 14 मार्च से 19 मार्च तक इस्लामाबाद में हुए। पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया। IMF ने एलामिया जारी कर दिया। एलामिया में पाकिस्तान के माशी इक़दामात की तारीफ की गई। जारी एलामिया के मुताबिक स्टाफ लेवल मुआहिदे के तहत पाकिस्तान को 1 अरब 10 करोड़ डॉलर मिलेंगे। पाकिस्तान और IMF का मुआहिदा एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मशरूत है। आखिरी किस्त के बाद पाकिस्तान को मौसूल शुदा रकम बढ़कर 3 अरब डॉलर्स हो जाएगी। पाकिस्तान को 1.1 अरब डॉलर की किस्त मिलते ही 3 अरब डॉलर का स्टैंड बाय अरेंजमेंट खत्म हो जाएगा। IMF के एलामिये में कहा गया है कि वजारत खजाना की जानिब से IMF अहदाफ पर बरवक्त अमल किया गया। पाकिस्तान ने इदाराजाती इस्लाहात और मुल्की मईशत को मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दामात किए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और निगरान हुकूमत की जानिब से हालिया महीनों में IMF शराइत पर सख्ती से अमल दरामद किया गया, जबकि नई हुकूमत ने भी पाकिस्तान को माशी तौर पर मुस्तहकम बनाने के लिए इन पॉलिसियों के तसलसल को जारी रखने का इरादा जाहिर किया। IMF का कहना है कि पहले जायजे के बाद के महीनों में पाकिस्तान की माशी और माली हालत बेहतर हुई। बाएतमाद पॉलिसी मैनेजमेंट की पुष्ट पर तरक्की और एतमाद की बहाली जारी है। तहरीक इंसाफ के बानी ने कहा है कि IMF के प्रोग्राम से मुल्क में महंगाई का तूफान आएगा। मैंने IMF को कहा था कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आने तक कर्ज जारी ना किया जाए। आमदन के जराए ना बढ़ाने तक IMF से कर्ज लेने का कोई फायदा नहीं। अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बानी तहरीक इंसाफ ने कहा कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम न आने की सूरत में कर्ज के पैसे जाया हो जाएंगे। सियासी सूरत हाल के बारे में उन्होंने कहा कि इलेक्शन झूठ पर मबनी हुए, जिसने सब कुछ एक्सपोज कर दिया। निगरान हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और एस्टेब्लिशमेंट सब एक हैं, सब कुछ झूठ पर चल रहा है। सब कह रहे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस्तीफा देना चाहिए। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा इसलिए नहीं बनी क्योंकि उन्हें पता है ये सेटअप नहीं चलेगा। PTI को क्रश करने के लिए मुझे 1 हफ्ते में 3 सजाएं दी गई, मगर इनका प्लान फेल हो गया। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का अली अमीन गंडापुर के धमकी आमेज बयान पर रद्द अमल। कहा, 9 मई के मुकदमात में इश्तिहारी शख्स हमें धमकियां दे रहा है। हम आपकी जहनी हालत देखते हुए आपकी धमकियों पे तरसी खा सकते हैं। 3 दिन कबल यही अली अमीन गंडापुर वजीर आजम के सामने मिन्नतें तरले कर रहे थे। विफाक और पंजाब को धमकियां देने की बजाय अपने सूबे की आवाम का सोचें। धमकियां देते आपका लीडर आज 4 मुकदमात में मुजरिम साबित हो चुका है। गंडापुर साहब, आपकी भी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि अडियाला में अपनी नौयत का अहम केस चल रहा है। इस केस में ट्रस्टी का कुछ लेना देना नहीं। अलकादिर ट्रस्ट केस में जाती तौर पर खान साहब ने कोई फायदा नहीं उठाया। उन्होंने कहा, अदालत में हसन और हुसैन के खिलाफ सबूत है, वो एक बार ही पेश हुए और केस खत्म हो गए। जिस तरीके से नमल यूनिवर्सिटी है और इस यूनिवर्सिटी में अलकादर में जिसमें बच्चे इस्लामी तालीम हासिल कर रहे थे फ्री ऑफ कास्ट, जिसमें ट्रस्टी यानी खान साहब का ट्रस्टी होने के सिवा और कोई ज़ाती बेनिफिट नहीं है, और जिसमें प्रोसिक्यूशन के गवाह ने ये एडमिट भी किया है कि इसमें से खान साहब ने ज़ाती तौर पर इस केस में कोई बेनिफिट
نہیں لیا ہے، جن کے خلاف سپریم کورٹ کی فائنڈنگ ہے، جس کے خلاف جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ سے جن کے خلاف ریفرنسز پینڈنگ تھے، وہ اپنے ایبسکانشن آنے کے لیے کورٹ نے اجازت بھی دے دی، وہ ایک دن پیش ہو گئے اور دوسرے دن ان کے سارے کیسز ختم ہو گئے۔ تحریک کے رہنما حماد اظہر نے پارٹی کے تنظیمی عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ حماد اظہر نے پی ٹی آئی پنجاب کی صدارت اور جنرل سیکرٹری کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ حماد اظہر نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر استعفے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا، بطور کارکن کام کرتا رہوں گا، سمجھتا ہوں پارٹی کی پنجاب میں مؤثر قیادت کے لیے گراؤنڈ میں موجود ہونا ضروری ہے، بانی تحریک انصاف تک براہ راست رسائی ضروری ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں حماد اظہر نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے استعفے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم سمیت کابینہ اراکین کا تنخواہیں اور مراعات نہ لینے کا فیصلہ۔ کابینہ نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہولڈنگ کمپنی تشکیل کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے آئی ایم ایف کے ساتھ اسٹاف لیول ایگریمنٹ پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے سے ملکی معیشت میں بہتری آئے گی اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ کابینہ نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہولڈنگ کمپنی تشکیل کرنے کی منظوری دے دی، جو کہ پی آئی اے کی نجکاری کی طرف ایک اہم پیش رفت ہے۔ کابینہ اجلاس میں ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ حکومت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں نیکٹا کو فرنٹ فٹ پر لڑانے کا فیصلہ کر لیا۔ نیشنل ایکشن پلان کی کوارڈینیشن کمیٹی کا اگلے ہفتے اجلاس طلب کر لیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیکٹا ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ سربراہ نیکٹا رائے طاہر نے وفاقی وزیر داخلہ کو تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، دہشت گردی کے ہر واقعے کے بعد کی جانے والی کارروائی سے زیادہ اہم ہے کہ ہم دہشت گردوں کے خلاف پیشگی ایکشن لیں اور دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو خاتمہ کیا جائے۔ وزیر داخلہ نے تمام صوبائی سی ٹی ڈیز کی استعداد کار کے متعلق تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ اب عملی اقدامات کرنا ہوں گے، کسی دہشت گرد تنظیم کو معافی نہیں ملے گی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مظاہر نقوی کو برطرف کرنے کی منظوری دے دی۔ وزارت قانون نے مظاہر نقوی کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو جوڈیشل مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا۔ مظاہر نقوی کے بطور جج مستعفی ہونے کا نوٹیفیکیشن بھی واپس لے لیا گیا۔ مظاہر نقوی کو سپریم جوڈیشل کونسل کی رائے کے نتیجے میں برطرف کیا گیا۔ مظاہر نقوی کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن تمام متعلقہ اداروں اور وزارتوں کو بھجوا دیا گیا۔ ججز تقرری سے متعلق جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 25 مارچ کو طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں جسٹس ہاشم خان کاکڑ کی چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ تعیناتی پر غور کیا جائے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جوڈیشل کمیشن اجلاس 25 مارچ کو طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں جسٹس ہاشم خان کاکڑ کی چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ پر غور ہوگا۔ جسٹس ہاشم خان کاکڑ اس وقت قائم مقام چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ ہیں۔ اجلاس میں سندھ ہائی کورٹ کے 6 ایڈیشنل ججز کی مستقلی معاملے کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ ناراض بلوچوں کو منانے خود جاؤں گا۔ بنگلزئی کو قومی دھارے میں شامل ہونے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ کوئٹہ میں قومی دھارے میں شامل ہونے والے نوجوانوں کے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ کچھ ہماری غلطیاں بھی ہیں، حقیقت اور تاثر میں بہت فرق ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم آئین اور قانون کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں۔ ملک میں بگاڑ کا حق کسی کو نہیں۔ ناراض بلوچ تو وہ ہے جس کو ہم پیسے لے کر نوکری دیتے ہیں، میں انہیں منانے جاؤں گا۔ سرفراز بگٹی کا کہنا تھا کہ بندوق کا استعمال کرنے والا ناراض نہیں ہے، بندوق اٹھانے والا میری قوم کا قاتل ہے۔ بلوچستان کے حقوق پر سمجھوتا نہیں کریں گے، ہمارے جو بھی حقوق ہیں ہم وہ لے کر رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے گھر تک سروسز فراہم کرنے کے لیے ایپ کال سروس شروع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ڈسٹرکٹ اور انتظامی محکموں کو جلد از جلد دستک سروسز مہیا کے لیے اقدامات کا حکم دے دیا۔
وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت دستک پروگرام کا جائزہ اجلاس ہوا. پہلے مرحلے میں لاہور کے عوام کو ان کی دہلیز پر 10 سروسز دی جا رہی ہیں. مریم نواز نے کہا کہ شہری پیدائشی سرٹیفکیٹ, ڈیتھ سرٹیفکیٹ, طلاق سرٹیفکیٹ, میرج سرٹیفکیٹ, ڈومیسائل ای اسٹیمپ, وہیکل رجسٹریشن, وہیکل ٹرانسفر, ٹوکن ٹیکس اور پراپرٹی ٹیکس سروسز اپنے گھر کی دہلیز پر حاصل کر سکیں گے. وزیر اعلیٰ نے رائڈر کی فوری رجسٹریشن اور ٹریننگ شروع کرنے کی ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ حکومت عوام کی سہولت اور گڈ گورننس ہر حال میں یقینی بنائے گی. نارمل کیٹیگری پاسپورٹس کے اجراء میں کئی ماہ کی تاخیر کا انکشاف. دسمبر 2023 سے نارمل پاسپورٹ کی چھپائی میں غیر معمولی تاخیر کا سامنا ہے. ذرائع کا کہنا ہے نارمل پاسپورٹ کی درخواست دینے والے شہری شدید پریشان ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ پاسپورٹ حکام صرف فاسٹ ٹریک پاسپورٹ کی درخواست گزاروں کو ترجیح دینے لگے. نارمل پاسپورٹ کی 21 دن میں ڈیلیوری ہوتی ہے. اب 3 ماہ گزرنے کے باوجود نارمل پاسپورٹ اجرا تاخیر کا شکار ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ دسمبر, جنوری اور فروری میں دیے گئے نارمل پاسپورٹ والے درخواست گزاروں کو بھی تاحال پاسپورٹ نہیں مل سکے. لیمینیشن پیپر ختم ہونے کے باعث نارمل کیٹیگری کے پاسپورٹ چھپائی اور اجرا میں تاخیر سے بیک لاگ بڑھ گیا. سندھ کابینہ نے صوبے بھر میں کسان کارڈ شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. کسان کارڈ صرف ہاریوں کو جاری ہوگا. یہ ان کسانوں کو بھی جاری ہوگا جس کی 12 ایکڑ زمین ہے اور خود کاشت کرتا ہے. اگلے 6 ماہ میں کسان کارڈ پورے سندھ میں جاری کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہوا. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ کسی قدرتی آفت کی صورت میں کسان کارڈ کے ذریعے ہاریوں کی مدد کی جائے گی. زراعت کی سائنٹیفک بنیادوں پر ترقی کے لیے اقدامات کریں گے. مراد علی شاہ نے کہا کہ اگلے بجٹ میں ہر ضلع کی ترقی کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے چیف سیکرٹری کو کسان کارڈ شروع کرنے کے لیے پالیسی بنانے کی ہدایت دی. اوگرا نے LNG کی قیمت میں اضافہ کر دیا جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق LNG کی قیمتوں میں 2.58% تک اضافہ کیا گیا ہے. سوئی ناردرن کے لیے LNG کی قیمت میں 32 سینٹ فی MMBTU اضافہ کیا گیا ہے جس کے بعد سوئی ناردرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $12.81 فی MMBTU ہو گئی ہے. سوئی ساؤدرن کے لیے LNG کی قیمت میں 9 سینٹ فی MMBTU اضافہ کیا گیا ہے جس کے بعد سوئی ساؤدرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $13.05 فی MMBTU مقرر کر دی گئی ہے. موسم گرما کے آغاز کے ساتھ ہی حیدرآباد میں سحری کے اوقات میں لسی کی مانگ میں اضافہ ہو گیا. روزے داروں نے گرمی سے نمٹنے کے لیے مارکیٹوں کا رخ کر لیا ہے. مزید بھی جانتے ہیں نمائندہ ABN عباس علی واحد سے. موسم گرما کی آمد کے ساتھ ہی ٹھنڈے مشروبات لسی کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے جبکہ رمضان المبارک کا جو ہے یہ مہینہ ہے اس میں سحری کے اوقات میں جو ہے لسی کا استعمال زیادہ کیا جاتا ہے. اس وقت ابھی موجود ہوں حیدرآباد کے علاقے پریٹ آباد کی ایک مشہور لسی کے شاپ پر جہاں پہ حیدرآباد کے شہریوں نے لسی کی شاپ کا جو ہے رخ کر لیا ہے. اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے ان سے بات کریں گے. بتائیں گے لسی پینے آئے ہوئے آپ سحری کے اوقات میں تو کیا اس سے لسی پینے سے کیا ہوتا ہے؟ لسی پینے سے یہ ہے کہ پورا دن کا روزہ اچھا گزر جاتا ہے. باقی یہ ہے کہ شہری میں تھوڑا تفریح ہو جاتا ہے, انجوائے آتا ہے. اس سے پہلے ہم لتی آواز سے لسی پینے آئے ہیں. لتی آواز سے لسی پینے کے بعد لسی مشہور ہے. کراچی سے بھی ہمارے دوست یار آتے ہیں پینے کے لیے, خاص طور میں نشاط کی لسی پینے کے لیے. اور باقی جو ہے کہ دن اچھا گزر جاتا ہے. جی بالکل, آپ نے شہری کی گفتگو سنی. شہری کا یہی کہنا ہے کہ شہری کے اوقات میں جب ہم سحری کرتے ہیں اور اس کے بعد جب لسی پیتے ہیں تو نہ ہی منہ کا ذائقہ تبدیل ہوتا ہے بلکہ دن بھر کی جو گرمی ہوتی ہے اس سے بھی بچا جا سکتا ہے. رخ کریں گے بین الاقوامی منظرنامے کا. ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا ہے کہ اسرائیل زبردست ظلم کر رہا ہے. مشرق وسطی اسرائیل کی وجہ سے بحران کا شکار ہے. یہ بہت بڑا ظلم ہے جو 10 سال سے جاری ہے اور یہ ظلم بند ہونا چاہیے. جو بھی اس عظیم جہاد میں داخل ہوتا ہے ہم اس کی حمایت اور مدد کرتے ہیں اور خدا کے فضل سے ہم اپنا مقصد حاصل کریں گے. یہ کہا گیا ہے ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای کی جانب سے. انہوں نے کہا مشرق وسطی اسرائیل کی وجہ سے تباہ ہو رہا ہے. یہ بہت بڑا ظلم ہے جو 10 سال سے جاری ہے. اب یہ ظلم بند ہونا چاہیے. جو بھی اس عظیم جہاد میں داخل ہوتا ہے اس کی حمایت اور مدد کرتے ہیں. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا تاہم گلگت بلتستان, کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری ہوئی ہے. اسی حوالے سے ایک نظر ڈالتے ہیں آج ملک کے مختلف شہروں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت پر.
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ.